अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बात निकलेगी के साथ मैं हूँ आसिया रियाज। नाजरीन, बरसगीर पाको हिंद में मकामी हुकूमतों का निज़ाम इतना ही पुराना है जितना यहाँ पे जमहूरी निज़ाम। इस हफ्ते के शुरू में हमने देखा कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने पहले ये ऐलान किया कि सिर्फ कराची और हैदराबाद के अंदर इस मकामी हुकूमतों के निज़ाम को बहाल कर दिया गया है, और उसके साथ साथ कुछ बिलेटेडली ये भी ऐलान कर दिया कि बल्कि पूरे सिंध के अंदर इस मकामी हुकूमतों के निज़ाम को बहाल कर दिया गया है, और 2001 का जो ऑर्डिनेंस है अब वो नाफिजुल अमल होगा। इसकी क्या सूरत हाल है, सिंध में इसके क्या नताइज होंगे, और पूरे मुल्क के अंदर मकामी हुकूमतों का जो निज़ाम है वो किस तरह का होना चाहिए, बाकी के फेडरेटिंग यूनिट्स के ऊपर इसकी क्या रिक्वायरमेंट्स बनती हैं, इसके ऊपर हम बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है दानियाल अजीज साहब को, जो साबिक वफाकी वजीर है, और उसके साथ जीवे पाकिस्तान जीवे मकामी हुकूमत तहरीक के चेयरमैन भी हैं। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस दानियाल। हमें लाहौर में ज्वाइन किया है शाहिद हामिद साहब ने, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं और सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के। शाहिद साहब, मैं आपसे शुरू करूंगी कि इस वक्त हमारे मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट क्या है लोकल गवर्नमेंट्स के हिसाब से? आइन में तो 1973 से ये दर्ज है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी में कि द स्टेट यानी कि बहुत वफाक भी और सूबाई हुकूमतों की पर फ़र्ज़ बनता है कि वो लोकल गवर्नमेंट को इनकरेज करें। और फिर बाद में ये 17वीं तरमीम की एक शिक है जो 18वीं तरमीम में भी उन्होंने रखी, वो है आर्टिकल 140A, और उसके तहत लाजिम है सूबाई हुकूमतों पर कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल और दीगर इख्तियारात लोकल गवर्नमेंट्स को सौंपें, और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उनको ये जिम्मेवारी दी गई है कि वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस करवाएं। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 18वीं तरमीम के जरिए जिम्मेदारी दी गई है? जी, 18वीं तरमीम, ये जो शिक मैंने आपको बतलाई 140 है, ये 17वीं तरमीम में भी थी जी, और 18वीं तरमीम में ये प्रोटेक्ट की गई है। अच्छा, मुझे ये बताइए शाहिद हामिद साहब कि कोई ऐसी भी कॉन्स्टिट्यूशन की सेंस है अगर, या कोई डायरेक्टली ये लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में कि तमाम फेडरेटिंग यूनिट्स के अंदर एक ही तरह का मकामी हुकूमतों का निज़ाम होना चाहिए? जी नहीं, बल्कि मेरे ख्याल में यहाँ पर जो वफाकी हुकूमत है उसका ज़्यादा दखल रहा है। 1979 में भी आपको याद होगा जब पंजाब लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, सिंध लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, बलूचिस्तान लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, NWFP लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, वो भी सारे के सारे वफाक में ही बने थे, और एक तरह की एक डायरेक्शन दी गई थी सूबाई हुकूमतों को कि यूनिफॉर्म लॉज ये वो नाफिज करें, जो कि किए गए। मगर उस वक्त भी और आज भी जो ये सब्जेक्ट है, ये जो मौजू है, ये तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है जी, और बिल्कुल ये लाजिम नहीं है कि जी हर जगह एक ही तरह का निज़ाम हो जी। और वैसे भी मैं समझता हूँ ये एक नामुमकिन बात है कि आखिरकार जो मसले हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं लाहौर के, वो राजनपुर से बहुत फ़र्क हैं, या फिर बदीन से बहुत फ़र्क हैं, या कोलू बुख्तू से बहुत फ़र्क हैं जी। तो अगर हर इलाके के लिए अपना निज़ाम है या होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एरिया। लेकिन शायद हामिद साहब, ये तो प्रोविंशियल बेसिस पे होगा। आफ्टर ऑल प्रोविंशियल असेंबलीज ये डिसाइड करेंगी कि उस प्रोविंस के अंदर क्या सिस्टम होना चाहिए लोकल गवर्नमेंट का। तो एक प्रोविंस में अगर एक सिस्टम होगा और दूसरे में दूसरा सिस्टम होगा, तो आपके ख्याल में किसी किस्म की कोई गवर्नेंस के अंदर कोई खराबी पैदा होने का एहतमाल नहीं होगा? नहीं, बहुत से ममालिक हैं जहाँ लोकल गवर्नमेंट सिस्टम फ्रॉम वन प्रोविंस टू अनदर या फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर फ़र्क होता है उसमें तो। और वैसे भी मतलब जहाँ तक मुशर्रफ साहब की 2001 का कानून है, उसने तो रूरल और अर्बन डिवाइड को भी ख़त्म कर दिया, मगर इससे पहले हमेशा जो हमारे रूरल एरियाज़ हैं वहाँ एक और निज़ाम था, और जो अर्बन एरियाज़ हैं वो एक और तरह का निज़ाम था। अर्बन एरियाज़ में म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस थी, म्यूनसिपल कमेटीज़ थी, टाउन कमेटीज़ थी, और रूरल एरियाज़ में यूनियन काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई इस तरह की कोई यूनिफॉर्मिटी की ज़रूरत नहीं है। जी जी जी। अच्छा दानियाल, आपकी तरफ मैं आती हूँ। आप बताइए कि सिंध में अचानक कैसे हुकूमत ने यह फैसला कर दिया कि यहाँ पे मकामी हुकूमतों का निज़ाम बहाल होना चाहिए,
باقی صوبوں کی کیا اس وقت سوچ ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے عرصے سے وہ اس پہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں، لاز بھی چند نے تو جو ہیں وہ ریگریس ہو گئے ہیں 2001 سے. ایکچولی اس کے پیچھے ایک انتظامی حلقہ ہے جو انتہائی درجے تک اس بات کا خواہش مند ہے کہ ان کے ماضی کے جو اختیارات ہیں وہ واپس آ جائیں. بیوروکریسی. جی، اور اس میں ڈی ایم جی پیش ہے، اور ان کی خاص طور پر یہ پولیس کے اوپر جو اپنی حکمرانی قائم کرنے کی کوشش ہے وہ بھرپور انداز سے بار بار ہم دیکھتے ہیں مختلف شکلوں میں سامنے آتی ہے. اور میرے خیال میں انہوں نے ہی جو سندھ گورنمنٹ ہے ان کو گمراہ کیا ہے، اور ان کو اس بات پہ جو ہے لے آئے ہیں کہ آپ پولیس آرڈر 2002 بھی ریپیل کر دیں، جو کہ ایکچولی انہوں نے پورے پاکستان کے لیے سندھ نے اکیلے ہی ریپیل کر دیا ہے، جو کہ ایک فیڈرل لا ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انہوں نے یہ جو لوکل گورنمنٹ آرڈیننس ہے اس کو ختم کیا، اس کوشش میں کہ وہ ڈپٹی کمشنر کا دفتر جو ہے واپس آ جائے کسی نہ کسی طریقے، اور وہ بھی انہوں نے لینڈ ریونیو ایکٹ میں بحال کر کے اور کمشنر بحال کر کے. لیکن جو اصل سیاسی مسائل تھے جن کی طرف پی توجہ دینا چاہتی تھی وہ تھے جو کہ کراچی کے اندر جو مختلف ڈسٹرکٹس ختم کر کے ٹاؤنز بنائے گئے. تو وہ جو ڈسٹرکٹس تھے وہ انہوں نے بنائے لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت، اور حیدرآباد کے جو ڈسٹرکٹ انہوں نے ضم کیے ہیں وہ ضم کیے ہیں واپس حیدرآباد میں لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت. تو اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی ایس ایل جی او باہر نکالنے کی، جو انہوں نے کر کے بہت بڑی غلطی کی. تو اسی طرح سے بلوچستان میں بھی وہی انتظامیہ جو کہ فیڈرل انتظامیہ ہے وہ وہاں پر بھی بیٹھ کر کے تو ان کے کندھے پہ بندوق چلا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں بھی یہ نظام انہوں نے وہاں بہت ہی بڑا مذاق ہوا ہے. ابھی تک وہ بات سامنے آئے گی آنے والے دنوں میں. سندھ کو تو آپ پازیٹیو سمجھ رہے ہیں کہ سندھ کے جو واپس گئے ہیں 2001 کے آرڈیننس کے اوپر وہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے؟ میں سمجھتا ہوں بہت ہی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن میں ساتھ یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ 2001 کے آرڈیننس میں بھی امپروومنٹس کی گنجائش تھی. مثلا سبھی کہتے ہیں کہ جو ناظم کا الیکشن ہے وہ ڈائریکٹ ہونا چاہیے، جو تعلقہ ناظم کا الیکشن ہے وہ ڈائریکٹ ہونا چاہیے جیسے یونین کا ہوتا ہے. اسی طرح سے پروونشل فائنانس کمیشن میں جو میونسپل سروسز ہیں ان کو زیادہ تقویت دینی چاہیے کیونکہ پبلک کی ڈیمانڈ بہت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن کا پروسیس ہے اس کو سمپلیفائی کریں، وہ بہت لمبا ہے. تو ایک ہی دن میں ہم ریفارمز کی طرف آتے ہیں. دانیال آپ مجھے یہ بتائیے کہ میں نے اپنے اس میں انٹروڈکشن کے اندر بھی یہ کہا کہ سیاسی حکومتیں کچھ اس سے خائف ہیں اس نظام سے. کیوں آپ کے خیال میں سیاسی جماعتیں اور سیاسی حکومتیں لوکل گورنمنٹ کا سسٹم انٹروڈیوس نہیں کرنا چاہ رہی؟ اس میں دو وجوہات ہیں جی. ایک تو یہ مرہون منت ہوتے ہیں انتظامیہ کے، اتنے اپنی ٹیکنیکل سکلز اتنی نہیں ہوتی ہیں کہ وہ ان کو کنفرنٹ کر سکیں اور اپنا حق جو ہے ان سے لے سکیں. یہ جو لوکل گورنمنٹ کا سسٹم تھا جس میں باقاعدہ مقامی سطح کی جمہوریت انتظامی حلقوں کے اوپر ڈال دی گئی تھی، اس میں سے وہ بڑی لمبی ایک سلسلہ جو ہے سوسائٹل ایکیومولیشن کا وہ شروع ہونا تھا، جس میں ایک پولیٹیکل کلاس پیدا ہونی تھی جو کہ گورننس خود کر سکتی تھی. اور ان کو لیکن پولیٹیکل پارٹیز نے تو اس سے کوئی نیسیسریلی گورنمنٹ میں جو ہیں انہوں نے تو سفر کیا، لیکن باقی پولیٹیکل فورسز نے سفر تو نہیں کیا. ان کے لیے تو ایک گورننس کی جو فیلڈ ہے وہ وائڈر ہو گئی. اگر وہ کوئی کسی کا بیٹا بھانجا لوکل گورنمنٹ میں چلا گیا، اس نے ایم پی ایس الیکٹ کرنے میں بھی مدد دی، اس نے یہ بھی کی. جی ایسے نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں جمہوری نہیں ہیں، ان کے اندر میں جمہوریت نہیں ہے. ان کے اندر وہ ایک خاندانی راج چلتا ہے، اور وہ خاندانی راج کا جو منبع ہے طاقت کا وہ لائلٹی بیسڈ ہے، یعنی وفاداریوں کے اوپر مشتمل ہے، نہ کہ وہ ایک اپنی عوام کی بہتر خدمت کرنے پہ مشتمل ہے. تو وہ دوم اثرات رکھتی ہے ان کے فیصلوں میں. تو اسی طرح سے اگر مقامی سطح کی حکومت میں جمہوریت بھرپور آ جائے اور طاقت بھی ان کے پاس آ جائے تو پھر وہ جو خاندانی راج کا نظام ہے اس کو خطرہ پڑتا ہے اور انتظامیہ کو خطرہ پڑتا ہے. تو ان دونوں چیزوں کا سامنا پاکستان کا آئین کر رہا ہے اور جوڈیشری خاموش ہے. اور سیاسی جماعتیں اس کے اوپر جو ہے وہ لے تو لال سے کام لے رہی ہیں. ناظرین، اسی کے اوپر ہم بحث جاری رکھیں گے کہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم پاکستان کے اندر کیسا ہونا چاہیے. پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے صوبوں میں اور وفاق کے اندر وہ اس سسٹم کے اوپر باوجود یہ کہنے کے کہ وہ اس میں بلیو کرتے ہیں، اس کے اوپر آگے کیوں نہیں بڑھ رہے.